अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 16 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब की रिहाई का मामला है। और इस मामले से जुड़े 2 ऐसे बयानात जो मेरी एक इंतहाई अहम स्टोरी को वैलिडेट करेंगे। और ये बयानात इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर आना इस बात की गम्माजी है, इस बात का कास है कि बैक एंड के ऊपर कुछ हुआ है। लेकिन इससे जुड़ी एक और इंफॉर्मेशन भी है कि इमरान खान साहब ने आगे से क्या जवाब दिया है, उनके जवाब के तनाजुर में मजीद हालात किस तरफ डेवलप हो सकते हैं। अगले हफ्ते यानी अगले हफ्ते इंतहाई अहम फैसले भी आने जा रहे हैं। तो क्या ये सारे इंटर रिलेटेड हैं मामला, या मामला कुछ और है, इसकी डिटेल शेयर करूंगा। फिर हुक्मरान सियासी जमात यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने एक ख्वाहिश का इजहार कर दिया, बड़े बड़ों के सामने ख्वाहिश का इजहार कर दिया। लेकिन हाल ही में 2-3 नून लीग के रहनुमाओं के जो बयानात हैं वो बड़े सख्त तबाह मोहल्ला पे नागवार गुजरे हैं, गिरा गुजरे हैं। उनके नतीजे है कि उस ख्वाहिश को रद्द कर दिया गया। वो ख्वाहिश क्या है, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूंगा। आज जो है यौम तशक्कुर मनाया जा रहा है जुम्मे की मुनासबत से, खासतौर पर इंडो पाक वॉर पाकिस्तान ने जीती है, उसके हवाले से जो है फ्रंट पेजेस भरे पड़े हैं इश्तिहारात से। सुबह 21 और 31 तोपों की सलामी से वफाक और सूबों के दारुल हुकूमत में आगाज हुआ दिन का। लेकिन ये एक फ्रंट पेज है जो अभी भी जंग करवाने में तुला हुआ है, वो जंग अखबार का फ्रंट पेज है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। एक और जुम्मे वाले दिन ये हो रहा था, एक और जुम्मा पटवार खाने के ऊपर भारी पड़ गया जनाब। और हुआ यह है कि एक तरफ तो हुक्मरान सियासी जमात ने एक बड़ी ख्वाहिश का इजहार किया है कि बिस्मिल्लाह करें। सबसे पहले तो आप सब एहतजाज कर लीजिए ना जुम्मे की मुनासबत से भी। एक तरफ यौम तशक्कुर है, दूसरी तरफ फार्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक इस तरह का एहतजाज कीजिए कि पहुंचे कि इनकी ख्वाहिश रद्द हो गई भाई। मतलब हुआ यह है कि मियां नवाज शरीफ साहब के साथ जो गुज़िश्ता 4-5 दिन के अंदर ट्विटर और बाकी सोशल मीडिया के ऊपर हुई है, तो उसके बाद जो है ये ख्वाहिश का इजहार किया गया कि किसी तरह एक मतलब फिर ट्विटर बंद कर दिया जाए है। तो थोड़े अभी सब चैन लिखे, लेकिन वो ख्वाहिश रद्द कर दी गई। उस ख्वाहिश रद्द होने की जो वजूहात बनी है वो 2-3 बयानात हैं। खास तौर के ऊपर नवाज शरीफ साहब ने जो नट बोल्ट कसे थे ना तैयारे के, जिस तैयारे ने इंडियन राफेल गिराए, वो बयान, उस तरह का बयान। फिर जो उन्होंने डिज़ाइनर के तौर के ऊपर जंग डिज़ाइन की थी, उस तरह का बयान। इस बयान ने जो है शदीद खदशात लाहक किए हैं और अब जो है चीज़ें बिल्कुल डिफरेंट सिमत में गामज़न है। एक और मेरे पास इंफॉर्मेशन है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले तो उसकी डिटेल के अंदर चले जाते हैं। मेरे पास ये इतलात हैं कि अब इस हुक्मरान जमात से, खासतौर के ऊपर नून लीग से बड़े बड़े जो है वो तंग आ गए, खासतौर पर इन बयानात की वजह से। जो इंडो पाक वॉर के बाद नवाज शरीफ साहब ने सारा क्रेडिट लेने की कोशिश की, उनके रहनुमाओं की तरफ से दावे किए गए, जंग डिज़ाइनर कौन है ये वाली बात की गई। चले हुकूमत में बैठे हुए लोग करते तो समझ में आती, फिर नवाज शरीफ साहब को क्रेडिट दे दिया गया, तो इसके ऊपर सख्त गुस्सा है। तो उसके बाद से ये बात ज़बान ज़द आम है, मुबैना गैर मुसद्दका तौर के ऊपर, कि नून लीग से जान छुड़ाकर पीपल्स पार्टी और किसी और जमात, नाम पीटीआई का लिया जा रहा है, इसका अलायंस बनाकर कोई गवर्नमेंट बनाने की तजवीज़ ज़ेर गौर है। और अब पीपल्स पार्टी जो है, आप देखा होगा, उसने भी शिफ्ट मारना शुरू कर दिया। 2 ऐसे बयानात हैं जो इस स्टोरी को वैलिडेट करते हैं। सबसे पहले तो वो ट्विटर वाली जो स्टोरी थी, सिद्दीक जान ने भी थोड़ी देर पहले कोट किया है कि पिछले 4 दिन से तमाम सोशल मीडिया पर और बिलखुसूस ट्विटर पर जो कुछ मियां नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ है, हो रहा है। उसके बाद नून लीग दोबारा कोशिश कर चुकी है कि ट्विटर बंद कर दिया जाए, लेकिन इनकार हो चुका है। अच्छा, अब मैं आ जाता हूं जी कि पीपल्स पार्टी के लिए राहें खुल रही हैं और किसी तरह से नून लीग से जान छुड़ाने का सोचा जा रहा है। इसके ऊपर 2 ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जो मेरी स्टोरी को वैलिडेट करेंगे। सबसे पहले जी, ये हिना रब्बानी खर साहिबा तलत हुसैन के शो में आई। उन्हें बोला कि अल्लाह ने हमें एक और मौका दिया है कि जिस पार्टी का जो हक बनता है वो उसे दिया जाए। मुझे इसमें से स्मेल आ रही है कि मखसूस नशिस्तों के केस के अंदर जो है फैसला किसी हद तक पीटीआई के हक में आएगा। सबके साथ मिलकर चला जाए
اور جن جن کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں وہ ختم کی جائیں اور سپیس دی جائے. یہ ہنا ربانی کھر صاحبہ نے سید طلعت حسین کے شو میں بولا ہے. پھر ندیم افضل چند صاحب، یہ بھی پیپلز پارٹی، یہ فرماتے ہیں 9 مئی کو 10 مئی کھا گیا، آگے بڑھیں اور ماضی کو بھلا دیں. اسٹیبلشمنٹ کو چاہیے کہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ کھڑے ہونے کی بجائے اب قوم کے ساتھ کھڑی ہو جائے. اب یہ 2 سٹیٹمنٹ ہیں جو ٹلٹ دکھا رہے ہیں کہ ان کا ٹلٹ اب پرو رائٹ ہے پیپلز پارٹی کا. انہوں نے کہیں کوئی ایسی، اس سے مراد یہ ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کو سپیس ملے، یعنی پی ٹی آئی کو سپیس ملے. تو پی ٹی آئی کو سپیس ملنے کے حوالے سے تو جو بات چل رہی ہے وہ چل رہی ہے، لیکن جو میرے پاس غیر مصدقہ انفارمیشن تھی وہ یہی تھی کہ کہیں یہ تجویز زیر غور ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا الائنس بنا کر ایک حکومت تشکیل دی جائے جو مزید ٹائم گزارے اور نون لیگ سے جان چھڑائی جائے. لیکن ادھر سے صاف انکار ہوا ہے. عمران خان صاحب کی طرف سے جو ہے اس بات کو اگنور کر دیا گیا. وہ اپنا مینڈیٹ پورے کا پورا واپس چاہتے ہیں. تو پیپلز پارٹی تو کبھی یہ نہیں چاہے گی کہ پورے کا پورا مینڈیٹ جو ہے پی ٹی آئی کو مل جائے. وہ تو ہر دفعہ جو ہے نا کسی نہ کسی پوزیشن کے اوپر رہنا چاہتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے چند دنوں کے اندر کس طرح کی ڈیولپمنٹس اس کے اندر سے نکل آتی ہیں. آگے چلتے ہیں جی. جنید اکبر صاحب کی زیر صدارت پشاور میں 4 صوبوں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے صدور اور جنرل سیکرٹریز کا اجلاس منعقد ہوا جس میں بھرپور احتجاج کرنے پر اتفاق کیا گیا. بہرحال جمعہ تو پٹواری میں بھاری پڑ گیا تو آپ مانیں گے نا. انشاءاللہ جلد مرکزی قیادت اور سیاسی کمیٹی کی منظوری کے بعد لاہ عمل طے کیا جائے گا. اچھا یہ جلد کب ہوگا؟ خان صاحب نے کیونکہ اکبر صاحب کے اوپر، جنید اکبر صاحب کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا، یہ اپنی جگہ کے اوپر ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ لاہ عمل کب فائنلائز ہوگا، کب اس میں سے کچھ نکلے گا. لیٹس ہوپ اینڈ سی اباؤٹ دس کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے. آج جو ہے یوم تشکر منایا جا رہا ہے. فرنٹ پیجز تمام اخبارات کے بھرے ہوئے تھے، لیکن جنگ جو ہے نا وہ جنگ بدبی صرف اتوار تک رہے گی. حیران کن انکشاف یہ والی خبر کے ساتھ بغیر اشتہار کے چلے جا رہا ہے. پتہ نہیں کیا چاہ رہا ہے جنگ اخبار بھائی. اچھا، سیز فائر بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان ہیز بین ایکسٹینڈیڈ انٹل 18 مئی، 18 مئی تک، یعنی سنڈے تک یہ سیز فائر ہے. دیکھتے ہیں اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. اب آ جاتے ہیں اگلی بڑی امپورٹنٹ سٹوری کی جانب. بھائی ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر پروگرام کرنے والوں کو یوٹیوبر کہا گیا. میں پرائم ٹائم 10 بجے کا سلاٹ کرنے والا، 11 بجے کا، 8 بجے کا، یہ ان 3 میں سے کا مختلف سلاٹس میں کرتا رہا بول کے اوپر. یہ سلاٹ کرنے والا بندہ، اس کو میری ابڈکشن کے اوپر یوٹیوبر کہہ کر گالی دی گئی. یعنی یہ کہا گیا کہ جیسے یہ یوٹیوبر ہے، اینکر نہیں مانا گیا. آج وہی یوٹیوبر اتنا پلڑا بھاری کر چکے ہیں کہ ٹچے قسم کے لوگ جو ہے نا وہ اب یوٹیوبر بننا فخر سمجھ رہے ہیں. ابھی حال ہی میں فہد حسین صاحب نے اپنے ڈیجیٹل پلیٹ فارم کا آغاز کیا، 10-15 ویوز ہوتے ہیں، لیکن وہ کھاتے میں اپنا نام درج کرانے کے چکر میں. ابھی آج اب سارا عالم صاحب نے اناؤنس کیا آج ہی آ رہے ہیں ہم. یہ دیکھیں، سنیے، وہ کہتے ہیں اخبار، ریڈیو، ٹی وی یا ڈیجیٹل، ڈالر کمانے والوں نے نفرت، زہر، جھوٹ، تفریق، کفر اور غداری کے فتوے ہر قسم کے میڈیا کے ذریعے پھیلائے. اب بتایا جائے گا کہ ڈیجیٹل کے ذریعے سچ، محبت بھی لوگوں تک پہنچائی جا سکتی ہے. پائن سب سے پہلے ڈی مونیٹائز کراؤ اپنے اکاؤنٹ کو تاکہ تم ڈالر نہ کما سکو. اس کے بعد نفرت، یہ گند آپ ٹی وی تک رہنے دیتے بڑی مہربانی تھی. چلیں آپ آ جائیں، ہمیں وی ویلکم یو دیئر. ہمیں پتہ ہے 10-12 بھی صرف کیا کھاتے میں حاضری لگانی ہے. دیکھیں جی ہم بھی یوٹیوب پہ آ گئے. یہ شرم اور حیا والی بات ہے. پھر آپ جن کو یوٹیوبرز کہتے تھے ان کو کہنا بند کر دو. ٹھیک ہے، زندگی کا مقصد صرف ڈالر کمانا نہیں ہوتا. یہی ہمارا یوٹیوب چینل بتائے گا. اچھا، آپ کا چینل ڈی مونیٹائز ہوگا، آپ نے مونیٹائزیشن آف کر رکھی ہوگی. کھائیں قسم لوگوں کے سامنے اب سارا عالم صاحب، کھائیں اور کہیں کہ ہاں ہمارا چینل ڈی مونیٹائز ہوگا، ہم ڈالر نہیں کمائیں گے، ہم کسی لفافہ مل لیں گے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں بھائی جان. پھر اچھا جی، یہ والی چیز تھی جو ہم نے دیکھی ہے. اس کے بعد جی ڈائریکٹر جنرل ISPR کا کہنا ہے کہ پاکستان نے وارننگ دی ہے انڈیا کو، اگر بھارت نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کی تو ہماری طرف سے صفاقانہ جوابی کارروائی ہوگی. پی ٹی آئی طارق فضل چودھری صاحب کا ایک بڑا سٹیٹمنٹ ہے، یہ ذرا سنیے گا. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی سے انگیجمنٹ کے حوالے سے کچھ مثبت پیش رفت ہوئی ہے جس کا میں ابھی کھل کر اظہار نہیں کر سکتا. صرف اتنا کہوں گا کہ پی ٹی آئی ان لوگوں کو آگے آنے سے روکے جو سپیس نہیں دے سکتے. اچھا، یہ ان کا طریقہ واردات ہے، اسی طرح ہی کرتے ہیں. بہرحال نون لیگ حکمراں جو اس وقت جماعت ہے اس کے شٹے پھپڑی سمجھ رہے ہیں آپ، وہ بہت مشکل صورتحال ہے، بہت نایک صورتحال ہے جی. آگے چلتے ہیں جی. یہ جاوید چودھری صاحب فرماتے ہیں نواز شریف کی سیاسی طور پر موت ہو چکی ہے، اب وہ بڑے بھائی اور والد بن کر رہیں گے. انہوں نے مودی کے خلاف ایک لفظ نہیں بولا، لیگ والے بھی پرفارم نہیں کر سکے اور یہ ڈرے ہوئے تھے کہ کہیں مودی کے ساتھ بیٹھنا نہ پڑ جائے.
میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. پھر اب سارا عالم صاحب کہتے ہیں نواز شریف, سنیے گا غور کریے گا, نواز شریف مسلسل 2 دن وزیر اعظم ہاؤس میں رہے, سال آپریشن نواز شریف کی گائیڈ لائن میں فائنل ہوا سارا آپریشن, کیونکہ ان کا تجربہ بہت ہے, انہیں پتہ ہے کہ کس لیڈر کا بٹن کہاں سے دبتا ہے, ٹائمنگ کون سی ہونی چاہیے, کس وقت حملہ کرنا ہے. میں کہتا تن کے رکھ, چپ کے رکھ آئین. میں تو اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو بھائی, مطلب کر کیسے لیتے ہو یار. نجم سیٹھی صاحب فرماتے ہیں, اور بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, غور کیجیے گا, وہ کہتے ہیں مودی اپنی ساکھ درست کرنے کے لیے دوبارہ حملہ ضرور کرے گا, کیونکہ بھارتی عوام کہہ رہے ہیں کہ ہم ناکام ہو گئے. اس ناکامی کو کامیابی میں بدلنے کا ایک ہی طریقہ ہے کسی جنگ میں بھارتی عوام کو بھی دکھایا جائے کہ ہم نے پاکستان کے اتنے طیارے گرا دیے, اور یہ ہائیلی پاسبل ہے. تو اس لیے سب کو اس کے لیے جو ہے نا ویجیلنٹ رہنا ہوگا. بہرحال آج کا جمعہ بڑا ہی بھاری پڑا ہے, خاص طور پہ پٹوار خانے کے اور بجلیاں گرا رہا ہے. دعا میں یاد رکھیے گا, اگلا ولاگ دیکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.